أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامی معلومات یہ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام دنیا کے مومن مسلمان بھائیوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک سبسکرائب اور آل کے بٹن کو لازمی پریس کرتے ہیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی اسلامی معلوماتی ویڈیو اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سوال کون سے خلیفہ اپنی نیک سیرتی کے باعث پانچویں خلیفہ راشد کہلاتے ہیں جواب عمر بن عبدالحزیز سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجرہ اسد کے علاوہ کس مقام کو جنت کا یاقوت کہا ہے جواب مقام ابراہیم سوال حضرت علی کو کس جنگ سے محروم ہونے کا دکھ ہوا تھا جواب غزوہ تبوک سوال اہل جنت کا لباس سبز ہوگا یہ کہاں کہا گیا ہے جواب سورہ کاف میں سوال وہ کون سے محدث ہیں جنہوں نے 3 دن میں قرآن حفظ کیا تھا جواب اشام قلبی سوال کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کس پیغمبر کا کلمہ ہے جواب تمام پیغمبروں کا سوال فرعون کو کون سے دریا میں غرق کیا گیا جواب بحر قلزم سوال کس نبی کے باپ دادا اور پردادا سب نبی تھے جواب حضرت یوسف علیہ السلام سوال وہ کون سے نبی ہیں جن کا بیٹا کنعان کافر تھا جواب حضرت نوح علیہ السلام سوال قرآن مجید کے علاوہ دوسری آسمانی کتابیں کس زبان میں نازل ہوئیں جواب عبرانی سوال بخاری شریف کی حدیث کے مطابق کون سا رشتہ آپ کے باپ کی مانند ہے جواب چچا سوال وہ کون سی نماز ہے جس میں سجدہ نہیں جواب نماز جنازہ سوال سب سے پہلے کس نے حجرہ اسود پر چاندی چڑھوائی جواب عبداللہ بن زبیر سوال
سدرت المنتہا عرش کے کس جانب ہے؟ جواب دائیں جانب۔ پیارے دوستو، ان پیاری دینی معلومات کو آگے اپنے والدین، رشتہ داروں، عزیز و اقارب، حتیٰ کہ تمام مومن مسلمان بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ پاک کی ذات ہمیں ان پیاری دینی معلومات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگے لائک، کمنٹ اور سبسکرائب لازمی کریں۔ آمین یا رب العالمین۔